أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. هم نے اس قرآن کو قدر کی رات میں اوترت کیا ہے. وما أدراك ما ليلة القدر. اور تم کیا جانو کہ قدر کی رات کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شهر. قدر کی رات ہزار مہینوں سے زیادہ اتم ہے. تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر. فرشتے اور روح اس میں اپنے رب کی انگیا سے ہر آدیش لے کر اترتے ہیں. وہ رات پوری کی پوری سلامتی ہے عشاء کال کے ادے ہونے تک.